آئی دریا
Yeah.
اتنا عطا بس المدد العظيم يا آپ پہنچے اور پہنچ کر بکارا المدد العظيم يا آگے تو نے جب بھی بکارا المدد العظيم يا تو لگی نے ہند میں مولا کے ہیں دو نگینے ہند میں دو نگینے ہند میں دو نگینے ہند میں علی مولا کے ہیں موتی ہے باجا پیا موتی ہے باجا پیا مر جانے میں غازی میاں ہے باجا پیا مر جانے ہے غازی میاں اللہ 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 Thank you.
I'm
अब मुख्तसर से कलंदर सरकार का बढ़ दूंगा खत्म भी।
ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء نبيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جب دل حسن والحسین مولانا مولا سکلین من قاسم محمد رب اللہ نور من نور اللہ یا یوم مشتاقون بنور جماله فلولا بکماله کشفت جا بجماله حسنا جميل قصاله صلوا عليه وآله بلغ الولا بكماله كشف الدجى بجماله حسنا جميل قصاله صلوا عليه وآله بلغ الولا بكماله كشف الدجى بجماله حسنا جميل قصاله ہماری قبول اس کا جب حاضاد اکبر کا سفا کے بلکہ ہاتھوں سے ہم کو بھی وہ مقصد ملا جس عمر فاروق قادری بہ گیا کے باروں میں وہ جہاں میں حضرت عثمان کی روح سے ہمیں مقصد کیجیے اس صاحب حیا کے باتوں میں اے تیرے دربار علی میں ہماری التجا او میری مشکل ہماری مولا علی مشکل بلبلے باغ مدینہ کو رتن اندر سمون جانی بھی بے فاطمہ خیر و نساء کے بارے میں اسی دل کو ہمارے سر سب سے کرنا ہے مراد اس نے سر ساجی کے شاہین لوا کے بارے میں ہر طرف سے بوجھ غم یہاں دردے رہے ہمیں جے پنا یارب سے ہی دیکھا بلا کے بارے میں زندہ دن ہمارے سجے گے یا خدا جو دکھر فریاد رد دینو لبا کے بارے میں ہم بہت حیران ہیں تر رہیں گے ہم کا نظر پا کرو جعفر علی موسیٰ رضا کے بارے میں جہاں کے رنگوں سے خدا داد کر حضرت سید سلار مسلم والے کے واسطے تو جہاں کے رنگوں سے خدا آزاد کر حضرت بابا ملنگ با صفا کے واسطے دن بدن بڑھتا رہے فیض ملنگ دہر میں اصفیاء و اولیاء و انبیاء کے واسطے مغلستان شکوری میں بار بیٹھنا فیض اس کام ہے شاہ و غدا کے واسطے خود میں شریع الہی پیشوا کا ساتھ ہو سید عالم جناب پڑھی گئی صلوات و سلام یا الہ العالمین بیٹھنے سما ہوئی اور یا اللہ تلاوت کلام پاک پڑھی گئی یا اللہ
اس سب کے پڑھنے پڑھانے میں سننے سنانے میں غلطیاں خامیاں کمی بیشی زیر زبر پیش کی ہوئی اللہ اپنے فضل و کرم سے معاف فرما یا اللہ اس کا ثواب حاضر نعمت کا ثواب تیری بارگاہ اندر سے پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما یا اللہ اپنے صدقہ جلیلہ سے اس کا ثواب واقع نامدار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حدیث و توفیقن پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما ان کے نواحی جین ازواج مطہرات اہل بیت پر انتر پاک حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے کم و بیش 1,24,000 قدم بڑھائے جائیں صحابہ کرام کو پیدا کی تبا تابعین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما اسرین کریمین حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما تمام امام واقف امام مہدی علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما شہیدان کربلا سیران کربلا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما 12 امام 14 معصومین کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما یا الہ العالمین یا اللہ مشرق سے مغرب شمال سے جنوب جتنے بھی اولیاء اللہ ہیں اللہ سب کو درجہ بدل جا اس کا ثواب پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما یا اللہ بالخصوص بالخصوص اس مہینے کے توسل کی یا اللہ بڑے پیر روشن گنے سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور دادا گنی بخش حجری کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور شہنشاہ خواجہ غریب نواز خواجہ مولی الدین چشتی رحمتہ اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور تمام خواجہ خواجگان چشتیان سلسلے کے جو بزرگان دین اعلی سب کو درجہ بدل دے اس کا دعا پیش کرتے ہیں اللہ کی قبول و منظور بابا فرید جنگ شکر صاحب پاک کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ کی قبول و منظور لال شہباز کرندہ بو علی شاہ کرندہ رابعہ بسمی کرندہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ کی قبول و منظور فرما یا اللہ کے خوشبو ہم سب کے پیر مرشد حضرت سید سلار مسعود قاضی بابا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما یا اللہ کے خوشبو حضرت سید سلار مسعود قاضی بابا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور یا اللہ کے خوشبو حضرت سید سلار مسعود قاضی بابا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور حجیل بابا رجب حجیل بابا برہنہ بابا پنیار بابا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور آپ کے خدمت گزار زہرا بی بی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما یا اللہ آپ کے والی والدہ کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما یا اللہ اس کا ثواب آپ کے استاد محترم ابراہیم بارہ ہزاری کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما آپ کے مامو جان محمود غزنوی کو اس کا ثواب پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما یا اللہ آپ کے سلسلے میں جتنے بھی لوگ جی ہماری سے جاتے ہیں اللہ سب کو درجہ بدل جا اس کا ثواب پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما یا اللہ مشرق سے مغرب شمال سے جنوب جتنے بھی اولیاء اللہ ہیں اللہ سب کو درجہ بدل جا اس کا ثواب پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور ہمارے دادا کے خواجہ عبد الشکور ملنگ بابا کی بھی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور ہمارے پیر مرشد خواجہ مصطفیٰ ملنگ صاحب بابا کی بھی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور یا اللہ اس کا ثواب اتنا نصیب کر دے کہ ہمارے جو عزیز و دربار دنیا فانی سے جاتے ہیں اللہ ان کو بھی اس کا ثواب پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما یا الہ العالمین ہمارے مرنے کے بعد ہمارے اہل و عیال کے مرنے کے بعد ہماری روحوں کو بھی اس کا ثواب ہو جا یا اللہ جن کے دعا مانگنے والے نہیں یا اللہ ان کو بھی اس کا ثواب پیش کرتے ہیں اللہ سے قبول و منظور فرما یا الہ العالمین سب پر اپنا خصوصی رحم و کرم عطا فرما یا اللہ غازی میاں کا صدقہ عطا فرما یا اللہ جتنے لوگ حاضر ہیں اللہ سب کی تمام دلی حاجات کو پورا فرما تمام بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرما بے روزگاروں کو رزق حلال عطا فرما کشتکاروں کو قرضہ سے نجات دلا پریشان حالوں کی پریشانی کو دور فرما تنگ دستوں کی تنگ دستیوں کو دور فرما یا الہ العالمین ہماری تمام دلی حاجات کو پورا فرما یا اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما اولاد نرینہ عطا فرما یا الہ العالمین تمام بیماروں کا خصوصی رحم و کرم عطا فرما یا اللہ ہمارے شہر کراچی سے یا اللہ چکن دنیا کو نیز تو نابود کر سب کو یا اللہ صحت و تندرستی عطا فرما یا اللہ جو بچے ہیں اللہ ان کو بچا کے رکھ یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عطا فرما سب پر اپنا خصوصی رحم و کرم عطا فرما یا اللہ ہماری زینب خالہ کو بھی صحت کاملہ عطا فرما یا اللہ ہمارے رضوان بھائی کی زوجہ عارفہ کو بھی صحت و تندرستی عطا فرما ان کی تمام جملہ بیماریاں کو دور فرما سب پر اپنا خصوصی رحم و کرم عطا فرما یا اللہ اس آستانے کی چھت پہ جتنے لوگ حاضر ہیں اللہ سب کی تمام دلی حاجاتوں کو پورا فرما تو بہتر جانتا ہے اللہ سب کے حاجات کو پورا کر دے سب پر اپنا خصوصی رحم و کرم عطا فرما اور یا اللہ جو نہیں آ سکتے کسی وجہ سے اللہ ان کی بھی تمام دعاؤں کو قبول و منظور فرما ان پر بھی اپنا خصوصی رحم و کرم عطا فرما یا اللہ ہمارے جو عزیز و قربہ ملک وکن عذاب الحشر وکن عذاب المیزان رب کی جال دین کی
الحسنات ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. قال الله تبارك وتعالى في شان حكيمه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وعلى الجود والكرم عليه وبارك وسلم. يا اله العالمين ذكر صدق محمد سيد محمود شاہ صاحب پر اپنا خصوصی رحمت اللہ اللہ یا الہ العالمین ہمارے شہر سالاری کام رہے اللہ اس وقت مرکز مقرم میں موجود ہے اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما. یا الہ العالمین وہ جلد سے جلد واپس آئے اللہ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما, ان کے سفر کو آسان فرما. یا اللہ ہماری دعا ان کے حق میں قبول و منظور فرما اور ان کی دعا ہمارے حق میں بھی قبول و منظور فرما. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى اله وبارك وسلم. صلى الله تعالى على محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الحمد لله رب العالمين. امين امين امين. يا الله جب تک واقعی ہو لکھے ہو لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد بالمیا محمد الحمد لله رب العالمين. امين. يا الله يا رسول الله.